السلام علیکم، پختون ویلیج لائف میں خوش آمدید. بہت بہت مبارک ہو، پختون ویلیج لائف کے 500 سبسکرائبر پورے ہو چکے ہیں. آپ ہمیں بتائیے، کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے کہ آپ کو ہمارا ویلیج لائف ولاگ زیادہ اچھا لگتا ہے یا ہمارا سٹوری والا کانٹینٹ آپ کو اچھا لگتا ہے. پختون ویلیج لائف، آج کل گندم کی کٹائی کا سیزن ہے، روایتی طریقے سے پختون بھائی گندم کی کٹائی کر رہے ہیں. آئیے آپ کو دکھاتے ہیں کچھ مزے مزے کی چیزیں ویلیج لائف میں. یہ کیا کر رہے ہیں زمیندار بھائی؟ اچھا، یہ گندم کو باندھنے کے لیے یہ چیز بنایا جا رہا ہے. اتنا بڑا گندم کا کھیت، پانی کا کولر، زمیندار کٹائی کرتے ہوئے یہاں سے پانی پیتے ہیں. اور گائیں یہاں مزے سے گھاس چر رہی ہے. پختون ویلیج لائف کو سپورٹ کیجئے اور اس چینل میں بہت مزیدار مزیدار کی ویڈیوز، ولاگز اور اچھی اچھی ویڈیوز اپلوڈ کیے جاتے ہیں، لہٰذا آپ اس چینل کو سپورٹ کیجئے اور بھرپور اپنا پیار دکھائیے. شکریہ اور سبسکرائب کیجئے اس چینل کو. السلام علیکم، پختون ویلیج لائف سبسکرائب کیجئے اور چینل پہ جا کے شیئر کیجئے. دو دن میں ہمیں 1K سبسکرائبر چاہیے.